बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शुएब अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं सच एक्सप्रेस न्यूज़ पर अपना फेवरेट प्रोग्राम मिक्स बाइट। नाज़रीन, वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद साहब ने जुमे की सवेर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मुल्क भर में तालीमी इदारों के दोबारा खुलने के हवाले से कौम को आगाह किया और अब क्लास 9, क्लास 10, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में तदरीसी अमल का बाकायदा आगाज़ यानी फेस टू फेस क्लासेस का आगाज़ 18 जनवरी से किया जाएगा, जबकि क्लास 1 टू क्लास 8 में तदरीसी अमल का बाकायदा आगाज़ यानी फेस टू फेस क्लासेस का आगाज़ 1 फरवरी से किया जाएगा। जबकि मुल्क भर में जामियात और यूनिवर्सिटी के अंदर भी यानी कि तदरीसी अमल का आगाज़ बाकायदा तदरीसी अमल का आगाज़ 1 फरवरी से ही होगा। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में शफकत महमूद साहब ने यह भी कहा कि 1 फरवरी से कल NCOC का एक और जायज़ा इजलास भी होगा जिसमें क्लास 1 टू क्लास 8 इनमें तदरीसी अमल के बाकायदा आगाज़ के हवाले से हतमी फैसला किया जाएगा। ये तो हो गए प्रेस कॉन्फ्रेंस के चंद अहम नुकात। मेरा ताल्लुक भी तदरीसी पेशे से ही है और मैं इस पेशे से गुज़श्ता 10 से 12 सालों से वाबस्ता हूँ। तो अब मैं अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पर बराह रास्त तालिबे इल्मों, वालिदैन और स्कूल मालकान से मुखातिब होना चाहता हूँ और अब मैं कुछ बहुत ही अहम बातें आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। तो सबसे पहले मैं तालिबे इल्मों से मुखातिब हूँ और मैं उनसे जो है वो कुछ अहम बातें करने लगा हूँ। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कैटेगोरिकली कही यानी दो टोक अंदाज में कही कि इस साल वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत का इस नुक्ते पर इत्तफाक हो गया है कि किसी भी स्टूडेंट को बगैर इम्तिहान के नेक्स्ट क्लास में प्रमोट नहीं किया जाएगा और हर हाल में इम्तिहानात जो है वो कंडक्ट किए जाएंगे। चलो अगर कुछ तालिबे इल्म ये ज़हन बनाए बैठेंगे इस बार भी वॉक ओवर मिल जाएगा और बगैर इम्तिहानात के हम अगली क्लास में प्रमोट कर दिए जाएंगे, तो ऐसा इस बार नहीं होने जा रहा। अगर आपको अभी से एक बेहतरीन किस्म की तैयारी शुरू करनी है। और सेकेंडली, अगर कुछ स्टूडेंट ने ये ज़हन बनाया हुआ है कि अब तो पूरा साल काफ़ी हद तक गुजर चुका है और शायद एक आध माह में ही इम्तिहानात हो जाएंगे और फिर इम्तिहान बड़ा इम्तिहान ही शायद होगा और हम बहरहाल पास हो जाएंगे, तो शायद ऐसा भी बिल्कुल नहीं होने जा रहा। क्यों? क्योंकि इस बार इम्तिहानात मार्च में नहीं हो रहे, क्योंकि इम्तिहानात जून के अंदर स्केड्यूल्ड है। इम्तिहानात जून में कंडक्ट किए जाएंगे। मीन्स के 4 माह से ज़्यादा पढ़ाई का अरसा अभी मौजूद है। और अगर हम स्कूलों के सिलेबस की बात की जाए तो समहाउ अगर हम ऑनलाइन क्लासेस को साइड पे भी रख दें तो बीच में भी 2 महीने के लिए स्कूल तकरीबन खोले गए थे। उसमें टीचर्स ने काफ़ी मेहनत के साथ अच्छा खासा सिलेबस जो है वो कवर कर लिया था और अब मज़ीद 4 मंथ तालीम के लिए अगर मिलते हैं तो सिलेबस काफ़ी हद तक ईजीली कवर हो जाएगा। और अब तो सिलेबस को कंसाइज भी कर दिया गया है, तो अब सिलेबस का कंप्लीट होना लगभग तय है। बहुत अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं और इस बार इम्तिहानात भी बेहतरीन किस्म के होंगे, यानी आपके पास बेहतरीन मार्जिन स्कोर करने का MCQs बेस्ड जो है वो पेपर होंगे। लिहाजा आपने उस हवाले से अपनी तैयारी करनी है। हमें अपनी एक पिछली वीडियो में इस हवाले से जिक्र कर चुके हैं और हम इस डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का भी लिंक आपके साथ शेयर करेंगे कि आपने इम्तिहानात में तैयारी किस एंगल से करनी है और क्या आपने स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। तो ये तो हो गई स्टूडेंट से बात। अब मैं बराह रास्त वालिदैन और स्कूल मालकान से मुखातिब होना चाहता हूँ और कुछ अहम बातें आपके साथ में शेयर करने लगा हूँ। एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए काशिफ मिर्ज़ा साहब, जो कि ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल फेडरेशन के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ये इम्पॉर्टेंट फैक्ट एंड फिगर्स हमारे साथ शेयर किए कि फरवरी में जब फर्स्ट लॉकडाउन हुआ था, फरवरी के एंड में जब फर्स्ट लॉकडाउन हुआ था, उस वक्त स्कूलों में 2 करोड़ 60 लाख स्टूडेंट्स जो थे वो रजिस्टर्ड थे, वो मौजूद थे। 2 करोड़ 60 लाख स्टूडेंट्स मौजूद थे और इतने ही स्टूडेंट्स जो है वो स्कूलों से बाहर थे, यानी इतने जो बच्चे थे वो स्कूलों से बाहर थे। यानी यूँ समझे कि पाकिस्तान में लगभग 5 करोड़ के आसपास बच्चे हैं, उन्हें सिर्फ यानी 2 करोड़ 60 लाख स्टूडेंट्स जो बच्चे जो वो स्कूलों में रजिस्टर होने में कामयाब हुए और वो स्कूलों जाते हैं। बाकी 2.5 करोड़ स्टूडेंट्स 2.5 करोड़ बच्चे जो स्कूलों में नहीं आ पाते। अब अलमिया तो ये हुआ कि जब फर्स्ट लॉकडाउन के बाद सितंबर में स्कूल दोबारा खोले गए तो उन 2 करोड़ 60 लाख स्टूडेंट्स में से सिर्फ 1 करोड़ 30 लाख स्टूडेंट्स ने दोबारा रिपोर्ट किया, यानी 1 करोड़ 30 लाख स्टूडेंट जो थे वो दोबारा स्कूलों में नहीं आए। यकीनन वो जो स्टूडेंट थे या तो फीस की वजह से या कुछ और मामला की वजह से स्कूलों में ना आ पाए
اور اب دوبارہ لاک ڈاؤن ہوا، سیکنڈ لاک ڈاؤن ہوا، اور اب جب یہ دوبارہ لاک ڈاؤن ہٹے گا 1 فروری سے 1 to 8 اور 18 جنوری سے 9-10 کی کلاسز آغاز ہوں گی، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1 کروڑ جو 30 لاکھ اسٹوڈنٹ تھے ان میں سے بھی اب کتنے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ دوبارہ اسکول میں رپورٹ کرتے ہیں. یعنی یہ کہ بہت ہی سنگین مسئلہ ہے جس پہ ہمیں بہت ہی احتیاط سے اور کچھ سنجیدہ اقدامات لینے کی ضرورت ہے. تو سب سے پہلے تو میری ریکویسٹ والدین سے ہے کہ وہ کچھ بھی کر کے اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں یعنی کہ جو بچے ان کو اسکولوں میں لازمی بھیجیں. اگر آپ کے ذہن میں یہ چل رہا ہے، اگر یعنی یہ ذہن میں یہ بات آ رہی ہے کہ اب تو 1 مہینے کے بعد ہی امتحان ہو جائیں گے، ہم نیکسٹ ایئر سے ہی بچے کو اسکول میں بھیجیں گے، تو ایسا نہیں ہے. ابھی 4 سے 5 ماہ کی پڑھائی باقی ہے جو کہ انف ہوتے ہیں. یعنی اگر آپ نے کورس کور کرنا ہے تو 4 سے 5 ماہ بہترین طریقے سے آپ کا بچہ اسکول میں پڑھ لے گا. اور اگر آپ نے ابھی یہ بچے کو یعنی اسکول میں نہ بھیجا تو اب جب جولائی میں نیا سیشن شروع ہوگا تو اتنا بڑا گیپ جب 5 مہینے کا اور بچے کو مل جائے گا تو اب اس کا اسکول سے اور پڑھائی سے بالکل دل ہٹ جائے گا اور اس کا ایک پہاڑ جیسا سال آپ ضائع کروا رہے ہیں. یعنی اگر میں مانتا ہوں بہت سے فائنینشیل کرائسس ہیں، بہت سی پرابلمس ہوں گی، لیکن اب والدین ہیں جب آپ اتنی قربانیاں دیتے ہیں، پلیز ایک اور قربانی آپ دیجیے، کچھ بھی کر کے اپنے بچوں کو اسکولوں میں واپس بھیجیں. آپ بہت سی قربانیاں دیتے ہیں، ایک اور قربانی دینے کا وقت آ گیا ہے. اگر آپ نے یہ سوچا کہ 1 ماہ کے بعد ہی پیپر ہوں گے تو ایسا نہیں ہے، 4 یا 5 ماہ باقی ہے پیپرز ہونے میں. لہٰذا آپ کا بچہ بہترین طریقے سے کورس کور کر لے گا اور اس کا ایک سال ضائع ہونے سے بچ جائے گا، ایک پہاڑ جیسا سال ضائع ہونے سے بچ جائے گا. اور پھر یہ بھی گارنٹی نہیں ہے کہ جب اگر آپ اگلے سال میں اگر آپ نے 5 مہینے اس کو تعلیم سے دور رکھا اور آلریڈی وہ 8-9 مہینے سے تعلیم سے دور ہے، اور اگر آپ 5 مہینے مزید تعلیم سے دور رہتا ہے تو اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ دوبارہ تعلیم کی طرف واپس آ پائے گا، اس کا دل لگے نہ لگے، یعنی ہو سکتا ہے اس کا تعلیمی کیریئر ختم ہو جائے گا. لہذا میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اسکول بھیجیں، اسٹوڈنٹس بچوں کو اسکول آپ بھیجیں، والدین بچوں کو اسکول بھیجیں، آپ اسی سال بھیجیں تاکہ اس کا قیمتی سال ضائع نہ ہو. اور اب میں دوسری طرف اسکول مالکان سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں، میں سمجھتا ہوں، میں مانتا ہوں اس بات کو، آپ نے بہت سارے فائنینشیل کرائسس کو آپ نے ڈیل کیا ہے، آپ نے بہت سارے مشکل حالات دیکھے ہیں، بہت سے پرائیویٹ اسکول بند ہو چکے ہیں، بہت سے بند ہونے کے قریب ہیں، لیکن آپ نے علم کا جو ہے وہ علم اٹھایا ہوا ہے، آپ نے ملک سے جہالت کو ختم کرنے کا وعدہ کیا ہوا ہے. آپ سے بھی یہ وقت قربانی مانگتا ہے. آپ بھی کچھ ایسی پالیسیز لے کر آئیں، کچھ ایسے پیکیجز کا اعلان کریں کہ جو بچے 1 کروڑ 30 لاکھ بچہ جو اسکول سے دور چلا گیا ہے وہ واپس اسکول میں آ جائے. حکومت نے جو اپنا کام کرنا ہے وہ تو کرنا ہے، یقیناً حکومت بھی اس والے سے انشاءاللہ کوئی کام کرے گی، لیکن وہ لیئر در لیئر ہوتے ہوئے جب یہ ہمارے تک یہ جو پیکج پہنچے گا اور یہ کچھ چیزیں ہمارے تک آئیں گی، آئی تھنک اس وقت تک شاید بہت دیر ہو جائے گی. لہٰذا میں دوبارہ ہاتھ جوڑ کے اسکول مالکان سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کچھ ایسے پیکیجز لائیں. یعنی پیکیج یہ ہو سکتا ہے کہ آپ جو پچھلی فیس ہے اس کو آپ ہو سکے تو ویو آف کر دیں. بہت ہی مشکل فیصلہ ہے، انتہائی مشکل فیصلہ ہوگا آپ کے لیے، لیکن قوم کی خاطر، ان بچوں کے مستقبل کی خاطر میں آپ سے اگین ہاتھ جوڑ کر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را ان بچوں کے بارے میں اگر آپ یہ قربانی دے دیں گے تو یقیناً کوئی اور دے نہ دے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہت اجر دے گا. لہٰذا آپ پلیز اس حوالے سے سوچیں اور کچھ ایسے پیکیجز لے کر آئیں کہ جو یہ بچے اسکول چھوڑ کر جا چکے ہیں وہ واپس آ جائیں، ورنہ ان کا تعلیمی کیریئر تباہ ہو جائے گا. اگر ہم مکمل طور پر فیس ویو آف نہیں کر دیتے پچھلے ماہ کی تو کچھ ایسے یعنی کہ اسکیم لے آئیں کہ کچھ ہاف فیس ہو جائے، کچھ اس طرح کے معاملات ہو جائیں کہ وہ بچے واپس اسکول میں آ جائیں، والدین پر بھی فائنینشلی کم برڈن پڑے. یعنی والدین بھی اپنے طور پہ اپنا رول پلے کریں اور اسکول مالکان بھی اپنے طور پہ اپنا رول پلے کریں. تو یہ جو 1 کروڑ 30 لاکھ بچے جو اسکول سسٹم سے باہر ہو چکے ہیں، ابھی تو ان 2.5 کروڑ بچوں کی میں بات ہی نہیں کر رہا جو آلریڈی اسکول آتے ہی نہیں تھے. 1 کروڑ 30 لاکھ اسٹوڈنٹ جو فروری 2020 تک اسکول میں موجود تھے اور اب وہ اسکولوں سے باہر چلے گئے، انہوں نے تعلیم چھوڑ دی ہے، اور وہ اب کب آئیں گے، کیسے آئیں گے، ہمیں اس کے حوالے سے سوچنا ہوگا. یہ سوال ہم سب کے لیے، ہم سب کو مل کر اس یعنی کہ ایک سنجیدہ معاملے پر ایفرٹس دکھانے ہوں گے. آپ ویورز بھی میرا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں تو میری آپ سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے پہ آپ بھی اپنا جو بھی کردار ادا کر سکتے ہیں، جس پلیٹ فارم پہ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ جس قوم نے تعلیم کو اہمیت نہیں دی اس قوم کے زوال کو اور اس قوم کی تباہی کو پھر کوئی طاقت نہیں روک سکتی. مکس بائٹ کی آج کی اس ایپیسوڈ میں بس اتنا ہی. اپنا اور گردوما کے لوگوں کا سب کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.